ओ सर जी, शहबाज शरीफ साहब ने तो कमाल कर दिया है। वही जो तेल पहले बढ़ाया था, आज शहबाज शरीफ की तकरीर आपने सुनी होगी कि शहबाज शरीफ साहब को सिफारिश की गई है पेट्रोल 95 रुपए लीटर इजाफा और डीजल 203 रुपए का इजाफा। ओ माय गॉड, ये गाड़ी किधर जाके रुकेगी भाई? ये पेट्रोल वाली गाड़ी तो 200 की स्पीड से मोटरवे पे भाग रही है। बहरहाल शहबाज शरीफ साहब जब तकरीर करने के लिए आए तो हमें अंदाज़ा हो गया कि आज कीमतें नहीं बढ़ेंगी, क्योंकि तकरीर का मकसद ही यही है कि जनाब शहबाज शरीफ आ रहे हैं और वो आवाम को बताना चाह रहे हैं कि हुकूमत आपके लिए कुर्बानी देगी और दे रही है। ये ज़हन में रख लो। जब कीमतें बढ़ी थी हमने तनकीद की थी कि जनाब इतनी कीमतें क्यों बढ़ा दी हैं, लेकिन अब तीसरा हफ्ता है कीमतें ना बढ़ाने की। हुकूमत को आप तारीफ करेंगे। बिल्कुल पूरी दुनिया में जो है ना तेल महंगा हुआ है, पूरी दुनिया में अब तेल महंगा हो गया है। अब तब उस वक्त भी महंगा हुआ था थोड़ा बहुत, तो हमने बड़े कंपेयर किए थे कि जनाब इतना महंगा नहीं हुआ जितना पाकिस्तान ने कर दिया। हमने ये कहा था, आपको पता है, हमने हक सच की बात की थी। अब दोबारा बहुत महंगाई हो गई है सर जी, तेल बहुत महंगा हो गया है, डबल महंगा हो गया है। आज किसी ने मुझे बताया कि अमेरिका में भी जो $1.5 का था वो $5 तक हो गया है। बहरहाल ये उन्होंने भी बताया है। अब आए जी पेट्रोल। शहबाज शरीफ जिंदाबाद, बिल्कुल जिंदाबाद, आपको ये कहना पड़ेगा। शहबाज शरीफ साहब ने कहा है कि 56 अरब का एक हफ्ते में ये बोझ हुकूमत अपने ऊपर बर्दाश्त करेगी। 56 अरब रुपए का। बिल्कुल ये बात ठीक है जी, ये बात बिल्कुल ठीक है। तो इसके लिए आप शहबाज शरीफ साहब को सलाम भी करें और तारीफ भी करें, ये बनती है, इस वक्त बनती है। ठीक। अगली खबर जी। सर जी, मैंने पिछली वीडियो में कहा था कि ट्रंप ने, पागल ट्रंप ने, मेंटल ट्रंप ने कहा है कि मैं 10 दिन तेल की तनसीबात पे हमला नहीं करूंगा। हमने कहा ये धोखा है, ये फराड है। और अभी जनाब रात की खबरों में आ गया है कि इसराइल ने अमेरिका के मशवरे से ईरानी तनसीबात, तेल पर और न्यूक्लियर तनसीबात पे हमला कर दिया है। आप इससे अंदाज़ा करें कि इस बदमस्त हाथी, जो बदमस्त हाथी है ट्रंप, इसका दुनिया में अब क्या एतबार रहा है? कोई एतबार रहा है? खुद अमरीकी लोग कह रहे हैं कि हमें ईरान के ऊपर ट्रस्ट है, ट्रंप के ऊपर ट्रस्ट नहीं है। ये बहुत बड़ी कामयाबी है ईरान की और बहुत बड़ी नाकामी है ट्रंप की। ट्रंप तो सर जी बिल्कुल ही बेकार साबित हुआ है, यकीन करो। झूठा, फ्राडिया, धोखेबाज, 420, जो मर्जी डकैत, जुल्म करने वाला, ये बिल्कुल वो हुआ है। आज भी बड़ी कह रहा था जी, मैं शहबाज शरीफ की बड़ी तारीफ करता हूँ जिसने कहा था कि मैंने 1 करोड़ बंदों की जानें बचाई हैं इंडिया पाकिस्तान की जंग रोक के। अच्छा जी, आपकी बात मानी थी शहबाज शरीफ ने, इंडिया पाकिस्तान की जंग रुक गई थी। अब आप शहबाज शरीफ की माने और ईरान की जंग बंदी करें। पहले जंग बंदी करें, फिर मुज़ाकरात करें और उसके बाद आगे बातचीत करें। बहुत जुल्म किए और आपके 10 जहाज भी ईरान ने अबनाए हुर्मत से गुजारे हैं। आपने कहा जी गुडविल जेस्चर के तौर पे, अपना नेक बिहेवियर शो करने के तौर पे 10 जहाज गुजारने दो। ईरान ने गुजारने दिए हैं और उसके बावजूद आज आपने हमला किया है और इसराइल ने हमला किया है। अगर खाली इसराइल ने हमला किया है तो आप, अमेरिका का बड़ा अच्छा मौका है वो इसराइल को कहे कि मैं आपको छोड़ता हूँ, आप मेरी जो है ना मेरी पॉलिसियों के खिलाफ चल रहे हैं। लेकिन नहीं, ये नूरा कुश्ती है आपस में इनकी, और ये बहुत बड़ा जुल्म किया है इन्होंने। और अब ईरान ने क्या ऐलान किया है? ईरान ने कहा जी कि इन्होंने तनसीबात पे हमला किया ना। पहले हम कहते थे आँख के बदले आँख, कान के बदले कान, नाक के बदले नाक, जो हमारे कुरान में भी लिखा हुआ है। लेकिन उन्होंने कहा जितना अब इन्होंने जुल्म किया है तो
تو اب آنکھ کے بدلے سر، ناک کے بدلے سر، کان کے بدلے سر، اب ساری ہوگا، بنتا ہی سارا ہے۔ آیت اللہ خامنائی کو شہید کیا ہے انہوں نے، 50 بندے مارے ہیں۔ سر جی یہ بالکل سر کے بدلے سر اب ہو گیا۔ اب ایران کو اور زیادہ غصہ آیا ہے، آج میں آپ کو بتا رہا ہوں، آج ایران کو ابھی اور زیادہ غصہ آیا ہے۔ آج 83ویں اور 84ویں لہر بھی جو ہے نا، وہ 50ویں لہر بھی یہ آج چلی جائے گی، ٹھیک ہے، آج چلی جائے گی بالکل۔ آگے آئیں جی، خلیجی ممالک کا ایران سے رابطہ کرنے پر شہباز کی بار بار تعریفیں اور ملاقات کی گئی، اور کویت نے اور جرمنی نے شہباز شریف صاحب کی بہت تعریف کی ہے کہ جناب علی یہ ایک بہت اچھا شہباز شریف صاحب کام کر رہے ہیں، ہم شہباز شریف صاحب کی تعریف کرتے ہیں، ٹھیک ہے جی، یہ انہوں نے کہا ہے۔ اور اگلی خبر آپ کو میں یہ بتاؤں کہ امریکہ کے نائب صدر جے ڈی وینس نے نیتن یاہو کی بڑی بے عزتی کی ہے، اور اس نے کہا کہ تم نے ٹرمپ کو دھوکے میں رکھ کے حملہ کروایا ہے۔ آپ نے کہا تھا آپ صرف بحری بیڑا بھیجیں تو یہ ایران والے مان جائیں گے، تو اب جے ڈی وینس نے کہا ہے کہ تم نے غلط ٹرمپ کو پٹی پڑھائی ہے اور جنگ میں دھکیلا ہے، اور اب آپ کو بھی اس کا خمیازہ بھگتنا پڑے گا، ٹھیک ہے، اب آپ کو بھی اس کا خمیازہ بھگتنا پڑے گا۔ خمیازہ ویسے بھگت رہا ہے، جس طریقے سے آپ دیکھ رہے ہیں کہ وہاں کا میئر رو رو کے کہہ رہا ہے کہ جناب اسرائیل تباہ ہو گیا ہے، اور ان حکمرانوں کو کوئی احساس ہی نہیں ہے۔ سکول، ان کے سڑکیں، ان کے لوگ شہید ہوئے ہیں، کتنے 1300 تو میں نے آج صبح آپ کو بتائے ہیں، اور جو 5000 زخمی ہوئے ہیں ان میں سے بھی آدھے سمجھو مارے گئے۔ تو اس حوالے سے ایران سے زیادہ جو بندے مرے ہیں نا وہ اسرائیل میں مرے ہیں، یہ ذہن میں رکھ لیں، اسرائیل میں مرے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ تو یہ بڑی بات ہے جی۔ اگلی سر جی آپ کو خبر میں بتاؤں، اگلی خبر، پاکستان میں اگلے ہفتے بھرپور طریقے سے لاک ڈاؤن شروع ہو رہے ہیں۔ آپ کے بڑے یہ شادیاں متاثر ہوں گی اور بڑے چیزیں متاثر ہوں گی آپ کی، اور یہ جو لوگ پرائیویٹ گاڑیاں استعمال کر رہے ہیں اس کے اوپر بھی پابندی لگے گی۔ بہت بڑا لاک ڈاؤن ہونے جا رہا ہے۔ یہ جو آج شہباز نے تقریر کی ہے نا کہ مجھے 203 روپے لیٹر ڈیزل کی سفارش ہوئی تھی کہ بڑھاؤ، میں نے نہیں بڑھایا، لہٰذا حکومت جو ہے بالکل اداروں کی بھی چھٹیاں کرے گی، اور اس کے اوپر حکومت بہت زیادہ جو ہے نا وہ توجہ دے گی کہ جناب اس کے اوپر یہ پیٹرول حکومت برداشت نہیں کر سکتی، واقعی نہیں کر سکتی۔ ابھی تو آئی ایم ایف بھی پڑا ہے، اس نے بھی آ کے تو فون کرنے ہیں شہباز کو کہ یہ آپ کیا کر رہے ہیں، 76 ارب روپیہ سانو دیو، ادھر کدھر عوام دیتے تسی لا رہے ہو، ٹھیک ہے نا، یہ صورتحال بننے والی ہے۔ تو ابھی میں آج اس لیے ویلاگ سے لیٹ ہو گیا کہ ایک شادی میں گیا ہوا تھا، اور اس شادی میں تو آپ کو پتہ ہے 1 ڈش پارٹی ہوتی ہے، ٹھیک ہے، اور اس میں کتنی ڈشیں تھیں، یہ کس قسم کی تھی، ذرا آپ اس سے اندازہ لگا لیں کہ اس طریقے سے بھی رستے نکلتے ہیں، لوگ نکالتے ہیں رستے۔ تو یہ میں نے تھوڑی سی ویڈیو بنائی ہے، وہ آپ دیکھیں۔ ایک شادی پہ آئے ہیں، لیکن یہ بڑا میں دیکھ رہا ہوں کہ ادھر ہر چیز الاؤ ہے، تو بعد میں پتہ چلا کہ یہ شادی ہال نہیں ہے، اس میں آپ سارا کر سکتے ہیں۔ یہ دیکھیں یہ کیا بتائی آ رہے ہو؟ ہاں جی، یہ میں دیکھ رہے ہیں ڈاکٹر صاحب کی کھا رہے تھے، تو یہ زبردست چیزیں ہیں یہ ساری، یہ سویٹ کی کتنی سینکڑوں قسمیں ہیں، ٹھیک ہے، اور یہ سیلڈ وغیرہ، سیلڈ دیکھیں شادیوں پہ آپ نے اتنا کبھی آپ نے نہیں دیکھا ہوگا، لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ شادی ہال نہیں، یہ ریسٹورنٹ ٹائپ ہے، ٹھیک ہے۔ یہ ادھر گول گپے وغیرہ، اور اب یہ ادھر وہ شادی والا وہی پہ آپ کو سویٹ دکھائی تھی، اب یہ دیکھیں
شادی تو یہ سات چیزیں ساتھ بن بھی رہی ہیں ساری یہ جلیبیاں وغیرہ پوری ہے یہ چلو وغیرہ ہے یہ دیکھیں گے اتنا کبھی آپ نے شادیوں پہ دیکھا ہے یہ دیکھیں یہ گاجر کا حلوہ یہ جلیبیاں یہ دیکھیں یہ جیسے وہ بوفے ڈنر ہوتا ہے نا ویسے ہے یہ باربیکیو سارا بن رہا ہے یہ سارے چائنیز ادھر یہ چائنیز وغیرہ ہے یہ دیکھیں گے